रिहा हो गई सादा, जिंदा से रिहा हो गई सादा, बना हो गए सादा, नासिर आ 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 हो गए सादा। ये कैसी रिहाई है कि दिल खुश नहीं होता, रिहाई है कि दिल खुश नहीं होता, सिर हारी रोता, क्या रह गया जिंदा में के हर कैदी है रोता, गया जिंदा में के हर कैदी है रोता, हाँ अपनी सकीना से जुदा होते सादा, अल्लाह करेगा न किसी बच्ची का रोना, करेगा न किसी बच्ची का रोना, जो शब को बुका कर कितनी रोएगी कभी ना, अभी तक न थी होती, अभी तक न थी
कोई सो जो इतने दम से भागी नदी बोली जिस मामले रसन बालू से संख्या बिखोली I'm
कुछ भी पिया यहाँ है, कुछ भी पिया वहाँ, करती हुई फुहार, करती हुई फुहार, हर बिखरी हुई थी मातर सर बड़े में जा बजा Thank you.
अपना मक्तले हुसैन बनने के बाद करबला कभी मरकते हजरत अब्बास पे बैठ करते हैं, कभी मरकते हजरत इमाम हुसैन पे बैठ करते हैं। और जब काफिला शाम से रिहा होके करबला आया, तारीख में लिखा है नाते से बीबी ज़ैनब पुत्री नहीं नाते से ज़ैनब की गुटलियों के पल चलती हुई बैठ करती थी करबला। रे कुर्बान तेरे आए मेरे माता पे वतन मजबूर थी बहन बेशक मेरा शहादत
चिंता करो इंशाल्लाह आज कुर्बानी हमें पहले मां बस थोड़ी सी देर शबीरिया हम कुर्बान तारीफ के अंदर करेंगे इंशाल्लाह दिया हम कुर्बानी अबे फले मौला का शबीर दिया कुर्बानी अबे रल मिल के बोलो रल मिल के बोलो दिया हम कुर्बानी अबे फले मौला का शबीर दिया हम कुर्बानी अबे फले मौला शबीर दिया हम कुर्बानी अबे फले मौला का शबीर दिया मर जाने वाले करबला
Thank you.
Oh.
Thank you.
شام غریبہ میں خیمے لٹنے کا کہ والا سجاد حسین ابن علی جس وقت کربلا میں پہنچے ہیں دفن کے وقت ایک صدا دی تھی کہ اے علی اکبر تو نے پرچی کھائی کتنا مشکل نہیں تھا اے علی اکبر جیسے کہ مولانا شیخ شاہ کے سامنے بھی پڑھا قیامت کے مسائل پڑ گیا حضرت قاسم کے کھڑوں سے پامال ہو جانا اتنا مشکل نہیں تھا سب کے نام لیے مولانا کربلا کے لاشوں نے ایک صدا دی تو مولا وہ کیا مشکل تھی ایک صدا دی میرے مولا نے کہ بے پردہ ماں بہنوں کے ساتھ بدماشوں کے حلقے میں کھڑے ہونا ابھی مولانا نے ایک بات کری تھی نا یہاں پہ ایک مجلس میں میں رام کے آواز سے پہلے انتظار کرنا چاہتا ہوں کہ ایک مجلس کے اندر ایسے ہی میں نے کسی سے کہا کہ مجھے اپنے لیے ضرورت تھی میں نے کہا ایک چادر کسی کے پاس ہو تو مجھے دینا یقین کریں کہ 6-7 چادریں لوگوں نے میری طرح بچھا دی مجھے کچھ خیال آ گیا ایک چادر مانگتی رہی شہزادی زہرا ایک چادر مانگتی رہی پوچھتے ہو روتے کیوں ہیں اب میرے ساتھ ماتم کرنا میرے ساتھیوں اگر کربلا میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کربلا میں اتنا مجمع ہوتا ہے کہ ہمارے جو ماتمی ہیں وہ کھل کے دو ہاتھ کا ماتم نہیں کرتے میری طرف دیکھنا پھر ایک ماتم ہوتا ہے خاص یعنی دونوں ہاتھ اوپر کر کے اور یہ ماتم تو یہ ماتم کرنا اور دیکھو تماشائی بن کے نہ کھڑا ہونا کہ تماشائیوں نے سادہ کوڑا لگایا جو جس جگہ ہے وہ ماتم کرنا تاکہ پتہ چلے کہ صرف بیچ میں یہ چند ماتمی نہیں ہیں سب ماتم کرنے والے ہیں مظلوم ہی مظلوم کو روتے ہیں جہاں میں ظالم کبھی مظلوم کا ماتم نہیں کرتے آج صاحب عصر کا ضرور ہو جائے تو شرمائے گا کوئی نہیں سب ماتم کریں گے ابھی تو یہ سوچ رہے ہیں کہ میرا داماد دیکھ رہا ہے میرا بیٹا دیکھ رہا ہے صاحب عصر کا ضرور ہو یا چوتھے امام ہیں قسم کھاؤ رکھو سر پر قرآن اس بات کا خیال رہے گا کہ میرا بیٹا دیکھ رہا ہے یا صاحب عصر دیکھ رہے ہیں تو آج سے پریکٹس کیوں نہیں کرتے تین باری میں یا حسین تم الوداعی ماتم دو مصرے پڑھوں گا ماتم آپ کو دے دوں گا ان شاء اللہ سب مل کر کے میرے ساتھ تین دفعہ میں یا حسین کروں گا بنی اسد کی صدا رہی ہے یا کہ جو ماتمی ہیں جن کی ماتم جن کے خون میں ہیں میرے ساتھ مل کر کے صدا بلند کیجیے گا ہاں میں نواز کے بناؤ کر بناؤ کیوں ہوئی کیوں جفا کر بناؤ کیا تھی کیا سو کی بتا کر بناؤ کچھ تو کہ کچھ تو بتا کر بناؤ اپنے مہمان بہت لوگ اس وقت نجف کے راستے میں ہیں اور بہت لوگ کربلا پہنچ چکے ہیں میری طرح سب کے دوستوں نے میرے جیسے میرے دوستوں نے بھیجے ویڈیوز بھیجتے رہے لیکن خاموشی سے آنسو بہتے رہے اور وہ ویڈیو ہم لوگ دیکھتے رہے کہ کاش مولا حسین اس سفر میں ہم بھی ہوتے لیکن میں اس ممبر کو حاضر ناظر جان چکا تھا میں گھر سے چلا تھا تو یہ کہہ کے چلا تھا کہ ایسا خانے میں کہ چوتھے امام مجھے سننے کے لیے آیا اور میری یقین ہے کہ بیویوں میں کوئی مسافر ہے شام بھی آئی ہوگی چھوٹی شہزادی کی خیال پکڑ کے اللہ تمہاری زیارت اور تمہارے ماتم کو قبول فرمائے ایک مصرع اور پڑھوں گا اس کے بعد ماتم آپ کو دے دوں گا سب مل کر کے میرے ساتھ ہاں
فاطمہ زہرا یہ تیری ہے دعا تا قیامت رہے یہ فرش عطا یوں ہی آتی رہے ماتم کی صدا وہ ہر ایک لب پہ حسینی نوحہ حشم شیخ کے عطاداروں سے پرسا دوں گی میں عطاداروں کو جنت کی بشارت دوں اگلے برس انشاءاللہ بہت سے قافلہ ایک ہمارے سڈنی سے جانے والا قافلہ بھی ہوگا انشاءاللہ کربلا چلیں گے اور ہم لوگ چلیں گے جو منت اور جو مراد ہے جو دل میں سوچا ہوا ہے انشاءاللہ وہ ماتم بھی کریں گے محمدی والوں کے لیے بہترین دعائیں کہ انہوں نے آج بہترین موقع دیا آخری میں صرف پڑھ رہا ہوں بہترین موقع دیا اور میرے ساتھی دوست میرے چھوٹے بھائی شہید شاہ نقوی صاحب بھی تشریف یہاں پر آئیں میرا فرض بنتا تھا کہ ایک مجلس میں مولا کی منظوری تھی کہ آج کی رات میں آپ کے ساتھ آخری مصرع ماتمی ہوں ماتم آپ کو دے دوں گا سب نے یا حسین یا حسین سانس لو کربلا والوں کی یا حسین اس طریقے سے کرنا ہے تو ہی تو راتیں آتی ہیں تمام زندگی میں جو مجلسیں ہوتی ہیں وہ حسرت زینب کہلاتی ہیں یاد رکھنا حسرت زینب کہلاتی ہے چہلوم سنت زینب سلام اللہ علیہ چلو کیا ہے اپنے غریب بھائی کا غریب بہن چلو کرنے کے لیے آ رہی بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ ہم پھر ہیں جو چل بسے تو ہمارا سلام آخر ماتمی آپ کے لیے کیا کہتی ہے سنیے گا بی بی فاطمہ الزہرا ہائے آخری مصرع دو مصرعے پڑھ کے ماتم آپ کو دے دوں گا ہائے فاطمہ زہرا یہ دیکھنی ہے دعا تا قیامت رہے یہ فرش عطا